أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة، قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده، أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. اور یہودیوں نے یہ بھی کہا کہ ہرگز ہم کو آتش دوزخ چھوئے گی بھی نہیں مگر بہت تھوڑے روز، جو انگلیوں پر شمار کر لیے جا سکیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں فرما دیجئے، کیا تم لوگوں نے حق تعالیٰ شانہو سے اس کے متعلق کوئی معاہدہ لے لیا ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنے معاہدے کے خلاف نہ کریں گے، یا اللہ تعالیٰ کے ذمے ایسی بات لگاتے ہو جس کی کوئی علمی سند اپنے پاس نہیں رکھتے؟ کیوں نہیں جو شخص قصداً بری باتیں کرتا رہے اور اس کو اس کی خطا اور قصور اس طرح احاطہ کر لے کہ کہیں نیکی کا اثر تک نہ رہے، سو ایسے لوگ اہل دوزخ ہوتے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اور جو لوگ اللہ اور رسول پر ایمان لاویں اور نیک کام کریں ایسے لوگ اہل بہشت ہوتے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. پہلی آیت کریمہ سورہ بقرہ کی 80 نمبر اور دوسری 81 اور تیسری 82 نمبر، یعنی تین آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے، 80 81 82. پہلی آیت کریمہ میں یہودیوں کی ایک شرارت اور بیان کی گئی ہے. یہودیوں کا یہ خیال تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت منسوخ نہیں ہوئی ہے، حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور پہلے کے سارے شرائع اور ساری کتابوں کا حکم جو تھا وہ منسوخ ہو گیا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت منسوخ ہو گئی، اور جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائے تو تمام کتابیں تمام شریعتیں منسوخ ہو گئیں، صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت چلے گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریقے اور احکامات چلیں گے. لیکن یہ یہودی لوگ، کمبخت لوگ، سمجھتے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت منسوخ نہیں ہوئی ہے، ہم اسی پر عمل کریں گے، اسی پر عمل کر کے کامیاب ہوں گے. وہ لوگ اور کہتے تھے، یہ بات کہتے تھے کہ ہم لوگ دوزخ میں نہیں جائیں گے، دوزخ کی آگ ہم لوگوں کو نہیں چھوئے گی، اور اگر ہم لوگ گئے بھی دوزخ کے اندر تو چند دنوں میں واپس آ جائیں گے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہودیوں کا یہ عقیدہ تھا کہ دنیا بن کر کے 7000 سال ہوئے، وہ لوگ کہتے تھے دنیا بن کر کے 7000 سال ہوئے، اگر ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دوزخ میں ڈالا تو ہر 1000 کے بدلے ایک دن دوزخ میں ہم جائیں گے. گویا 7000 کے مطلب، 7000 کا مطلب کیا ہوا؟ 7 دن دوزخ میں رہیں گے. اور بعض یہودی لوگ کیا کہتے تھے، ہم لوگ 40 روز صرف دوزخ میں رہیں گے، اس کے بعد نکال کر کے جنت کے اندر ڈال دیے جائیں گے. گویا کہ وہ لوگ جنت کو اپنا ٹھیکہ سمجھتے تھے، اپنی میراث سمجھتے تھے، آبا و اجداد کی جائیداد سمجھتے تھے. اور کیا کہتے تھے، یہودیوں نے 40 روز بچھڑے کی پوجا کی تھی، اس لیے ہم لوگ 40 روز ہی دوزخ کے اندر جائیں گے. بعض کہتے تھے نہیں، 7 دن ہی دوزخ کے اندر جائیں گے. ان کا یہ عقیدہ تھا، یقین تھا ان کو. ایک واقعہ میں آپ کو بتاؤں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فتح خیبر کے موقع پر ایک یہودی عورت نے دعوت کی، آپ کو معلوم ہے مدینے میں دو بڑے مشہور اور مضبوط قبیلے تھے، بنو قریظہ بنو خیبر، یہ دو قبیلے مشہور تھے، بڑے مضبوط قبیلے اور بڑے جو ہے ان کے قلعے بہت مضبوط تھے. ان کو یہ یقین تھا کہ یہ کبھی بھی کوئی دشمن فتح نہیں کر سکے گا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فتح کیا. یہودیوں کی شرارت سے مدینے کو پاک کرنے کے لیے مدینے سے ان لوگوں کو کھدیڑ دیا، نکال دیا، بھگا دیا. اسی موقع پر ایک یہودی عورت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی، بکرے کا گوشت تیار کیا، اس کے اندر نہایت یہ خطرناک زہر ملایا، اور اس نے آ کر کے کہا کہ آپ کچھ لوگوں کے ساتھ لے کر کے آئیے،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودیہ عورت کے پاس کھانے کے لیے تشریف لے گئے, کچھ صحابہ کرام بھی ساتھ تھے, کھانے کے لیے بیٹھے, تو اس بکرے کے گوشت نے جیسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لقمہ دیا منہ میں, اس بکرے کے گوشت نے اس بوٹی نے کہہ دیا, یا رسول اللہ آپ مت کھائیے, اس کے اندر زہر ملا ہوا ہے. صحابی نے کھا لیا تھا, اتنا خطرناک زہر تھا وہ کہ وہ زہر کا اثر اندر چلا گیا اور انہوں نے نگل لیا وہ لقمہ, تو اسی وقت صحابی کا انتقال ہو گیا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بوٹی کو تھوک دیا, اور تھوکنے کے بعد اس یہودیہ عورت سے پوچھا کہ کیا تم نے گوشت کے اندر زہر ملایا تھا؟ تو اس نے کہا, اقرار کر لیا, ہاں میں نے زہر ملایا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیوں, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا, اور اگر آپ اللہ کا رسول نہیں ہیں تو میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس چیز کو ختم کرنا چاہ رہی تھی. اگر آپ تھے تو معلوم ہو گیا, اور نہیں اگر تھے, اگر نہیں ہوتے تھے نبی, تو ہم اس جو ہے چیز کو ختم ہی کرنا بہتر سمجھتے تھے. تو اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر جو جملہ ان سے پوچھا, جو بات پوچھی, وہ بتانے کے لیے میں نے مختصر واقعہ بیان کیا. اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اس عورت سے, یہ بتاؤ دوزخی کون ہے؟ اس یہودیہ عورت سے پوچھ رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دوزخی کون ہے؟ تو وہ یہودیہ عورت کہتی ہے کہ ہم لوگ چند روز کے لیے دوزخ میں جائیں گے, اس کے بعد ہم کو اللہ تعالیٰ نکال لیں گے, نکالنے کے بعد پھر آپ لوگوں کو دوزخ میں جانا پڑے گا. دیکھیے کیسی گستاخی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہہ رہی وہ عورت, ہم لوگوں کو چند دن تک دوزخ میں رہنا پڑے گا, اس کے بعد ہم کو اللہ نکالیں گے, نکال کر کے جنت میں ڈالیں گے, اس کے بعد آپ لوگوں کو دوزخ میں جانا پڑے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے سے فرمایا, چل کمبخت, ہر دور ہٹ یہاں سے, ایسا خدا کی قسم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں, خدا کی قسم ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ایمان والا تو دوزخ میں جائے اور بےمان لوگ جنت میں جائیں, ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یعنی مطلب یہ ہے کہ اہل ایمان جنت میں جائیں گے اور تم لوگ دوزخ میں جاؤ گے. زبان سے نہیں فرمایا لیکن اس کا مطلب تو یہی ہوا نا کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایمان والا تو دوزخ میں چلا جائے اور تم بےمان لوگ, خدا کے جو ہے منکر, خدا کی کتابوں کے منکر, رسولوں کے قاتل, تم لوگ جنت میں جاؤ, ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ایک بات دیکھیے, غور کیجئے یہاں پر, ان لوگوں کو یہ تو تھا عقیدہ کہ دوزخ میں جائیں گے تھوڑے دنوں کے لیے. دوزخ میں جانا کیا معمولی چیز ہے؟ 40 روز دوزخ میں جانا وہ لوگ گوارا کر رہے تھے, لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. 40 روز دوزخ میں جانا, یہاں دنیا کی ایک آگ کا چھوٹا سا ٹکڑا ہاتھ میں کوئی نہیں رکھ سکتا, پھر دوزخ کی آگ کے اندر جانا, بتائیے, وہ آگ جو دنیا کی آگ سے 69 گنا زیادہ اس کے اندر شدت ہے. اس آگ کو جیسا کہ میں نے ایک مرتبہ تفسیر میں ہی بیان کیا تھا کہ حضرت جبریل علیہ السلام لائے آگ کو, اس کو آگ پانی کے اندر ڈالا, پہاڑ کے اندر ڈالا, پھر اس آگ کے ٹکڑے کو دوزخ میں لے جا کر کے رکھ دیا, اور اس آگ کی تپش اور اس کا دھواں جو پہاڑ کے اندر جذب ہوا تھا, یہ دنیا کی آگ وہی آگ ہے, 69 گنا زیادہ دنیا کی آگ. اس کے اندر یہ کمبخت لوگ جانے کے لیے تیار ہیں لیکن ایمان قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ لوگ صرف کیوں کہ اگر ہم نے ایمان قبول کیا تو ہماری حکومت, ہماری جاہ, ہمارا مال, یہ سب کچھ جو ہے قربان کرنا پڑے گا. ایمان لائیں گے تو اس کے مطابق ہمیں زندگی گزارنی پڑے گی, رشوت کو چھوڑنا پڑے گا, سود کا کاروبار چھوڑنا پڑے گا, یہ دولت کے اندر جو ہے زکات نکالنی پڑے گی. وہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ اس کے مطابق زندگی گزارنی پڑے گی اور ہم کو بہت ساری چیزوں کی قربانی دینی پڑے گی. اسی کو کہتے حب جا, حب جا یعنی اقتدار کا نشہ, حب مال دولت کا نشہ, یہ بہت خطرناک چیز رہتی ہے. کسی چیز کی بھی محبت دل کے اندر پیدا ہو جانا یہ بڑی خطرناک چیز رہتی ہے. تو یہ یہودی لوگ حب جا کے اندر بھی مبتلا تھے, حب مال کے اندر بھی مبتلا تھے, نفسانی خواہشات کے اندر بھی یہ لوگ مبتلا تھے. ان چیزوں نے ان کمبختوں کو ایمان لانے نہیں دیا. ضد بہت خطرناک چیز ہے. بہت سارے لوگوں کو دیکھیے آپ ضد کی وجہ سے حق قبول نہیں کرتے. بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا, آپ کہیے ان کو, لیکن اس کو ضد ہے, ہم نہیں مانیں گے. اخیر کی آیت میں جو میں نے پڑھی ہے آپ کے سامنے, اب تو یہ بات دوزخ تک یہ بات تھی کہ ہمیشہ ہمیشہ یہودی لوگ دوزخ میں رہیں گے, لیکن ایمان والے ہمیشہ دوزخ میں نہیں رہیں گے بدعملی کی وجہ سے. ایمان اتنی قیمتی چیز ہے
ایمان اتنی قیمتی چیز ہے کہ ایمان والے کو رائی کے دانے کے برابر بھی اگر ایمان ہے اس کو جہنم سے نکال کر کے جنت کے اندر وہ ایمان ڈالے گا. تھوڑے دنوں کے لیے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ اگر اس کی بدعملی کی وجہ سے, اس کے عمل کے خراب ہونے کی وجہ سے دوزخ کے اندر ڈالیں گے تو وہ ڈالنا بھی کس کے لیے؟ پاکی کے لیے, اس کے جسم کو پاک کرنے کے لیے. مثال کے طور پر تکبر کی بیماری ہے یا اسی طریقے سے اور بخل کی بیماری ہے یا کوئی اور بدعملی ہے, بے نمازی ہے, زکوٰۃ ادا نہیں کر رہے, حج ہمارے پر فرض ہم نے حج نہیں کیا, ان چیزوں کی وجہ سے دوزخ کے اندر ڈالا تو جائے گا لیکن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مومن کو نہیں ڈالا جائے گا. تھوڑے دنوں کے لیے ڈال کر کے اس کے جسم کو بالکل پاک صاف کر کے پھر اس کو جنت کے اندر ڈالا جائے گا. لیکن ایمان والوں کے علاوہ جتنے بھی مذاہب کے لوگ ہیں اس کو ہمیشہ جہنم میں رہنا پڑے گا. ایمان والوں کو ہمیشہ جہنم میں رہنا نہیں ہے بلکہ اس سے اس کو نکال کر کے جنت کے اندر اللہ تعالیٰ ڈالیں گے. تو اس میں ہم لوگوں کے لیے عبرت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو پہلی امتوں کو ہم نے کیوں ہلاک کیا, کیوں برباد کیا, جن چیزوں کی وجہ سے ان کو ہم نے ہلاک کیا, برباد کیا. اے مسلمانوں تم ان چیزوں کو مت کرنا, اے مسلمانوں تم ان چیزوں کو مت کرنا, اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو ماننا, اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ جن چیزوں کی وجہ سے ہم نے ان پہلی قوموں کو ہلاک اور برباد کیا, ان کے نام و نشان کو مٹا دیا, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ وحیدیں تمہارے اوپر بھی آ جائیں. اس لیے جن چیزوں کی وجہ سے یہودیوں کا اللہ تعالیٰ نے لعنت نازل فرمائی, اس کو رحمت سے دور کیا, اس کے اوپر غضب نازل کیا, ان چیزوں سے ہم لوگوں کو بچنا ہے, ان چیزوں سے بچ کر کے ہم لوگوں کو زندگی گزارنی ہے اور شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کا ہم لوگوں کو کوشش کرتے رہنا ہے تاکہ ہم لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کے اندر داخل ہونے کے مستحق بن سکیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو جہنم سے محفوظ فرمائے, جنت کے اندر داخلہ مقدر فرمائے, ایمان کامل نصیب فرمائے, شرک سے, کفر سے, نفاق سے, بد نیتی, بد اخلاصی ہم سب کی حفاظت فرمائے, تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے, تمام بیماروں کی شفائے کاملہ نصیب فرمائے, تمام امت مسلمہ کو ہر قسم کے شر سے محفوظ فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت.